آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، دعا کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں جگہ اور اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو شروع کرتی ہوں۔ میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں حضرات کے آداب کے بارے میں آپ کو تفصیل بتانا چاہا، جو آپ نے بہت پسند کیا کہ حضرات کے آداب کیا ہیں۔ حضرات کے آداب ہم آگے میں آپ کو بتاؤں گی تاکہ آپ کو جب حضرات کروائیں، حضرات جن پری موکلا حاضر کروائیں تو آپ کو پتہ ہو کہ اس کے آداب کیا ہیں۔ جن پری موکلا حضرات سے سٹارٹ ہوتے ہیں۔ جو لوگ حضرات کروانا سیکھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ان کو بھی حاضر کرنا سیکھ لیں گے۔ حضرات کی تفسیر میں پہلی ویڈیو میں بھی بتا چکی ہوں اور گزارش کرتی ہوں کہ پوائنٹ وائز نمبر دیے گئے ہیں، ان ویڈیو کو نمبر وائز دیکھا جائے۔ اگر آپ پہلی چھوڑ کے تیسری ویڈیو دیکھتے ہیں یا چوتھی ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، اگر آپ پہلی ویڈیو دیکھیں گے تو پھر آپ کو جلدی سمجھ آ جائے گی۔ یہ حضرات کے آداب کے بارے میں ویڈیو بنانے جا رہی ہیں۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، آپ کو پوری تفصیل سے اچھی طرح سمجھایا جاتا ہے ہر ویڈیو میں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے۔ آن لائن قرآن پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کی مشکل آسان کرنا اور دکھی دلوں کو بے سہاروں کی مدد کرنا، تاکہ اگر آپ کے گھر کوئی جادو ٹونا یا کوئی جنات ایسے تنگ کرتے ہیں یا کوئی وجہ ہے تو آپ ان سے مدد لے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی حضرات کے آداب کی شروع کرتی ہوں۔ جس کمرے میں بھی حضرت کروانی ہو، کمرہ پاک صاف ہو، اس کمرے میں کوئی فحشی زنا اور شراب نوشی جیسا گناہ نہ ہوتا ہو، ٹی وی نہ چلتا ہو اور کسی بھی طرح کا فحش کام نہ ہوتا ہو، کمرہ بالکل بند ہو، اگر کوئی روشن دان یا جنگلہ ہے تو حضرات کی وجہ سے بند کر لینا بہت ضروری ہے تاکہ انہیں پریشانی نہ ہو۔ کمرے میں کسی طرح کا ایسا پینڈل نہ ہو جس پر بری عورت کی تصویر ہو یا کوئی غلط قسم کی تصویر لگی ہو، یا کسی جانور کی تصویر لگی ہو۔ حضرات کے وقت کمرے میں کوئی بھی شخص سگریٹ نوشی نہ کرے۔ البتہ بہتر تو یہ ہے کہ جب کمرے میں حضرت کروانی ہو وہاں کم سے کم 3 سے 4 یا 5 گھنٹے پہلے تمام نوشی بند کر دی جائے، اس کے بعد پاک صاف کر کے حضرات کی جائے اور اگربتی جلائی جائے تاکہ کمرہ پاک صاف ہو سکے۔ حضرات کے وقت کمرے میں کوئی ایسی عورت موجود نہ ہو جس کو ماہواری آ رہی ہو، کوئی ایسا مرد یا عورت موجود نہ ہو جس پر دوسرے جنابت واجب ہو۔ ان چیزوں کو بہت زیادہ اپنے خیال رکھنا ہے کیونکہ حضرات کو تکلیف ہوتی ہے ناپاکی سے اس طرح کی چیزوں سے۔
اکثر وقت حضرت کمرے میں جس تارے کے ساتھ ہو اس کا بخور جلائیں. اگر بتی بخور کا مطلب اگر بتی ہوتا ہے تو آگے آپ کو اگر بتی بتائیں جو یہ کیسے بنائی جاتی ہے وہ جلائیں. ورنہ پھر اگر بتی نہیں ہے تو آپ کے لیے یہ بھی ہے کہ آپ لبان کی کوئلے دیکھ کر تو اس کے پہ تھوڑا سا لبان ایک ملتا ہے بازار سے کستوری کی طرح ہوتا ہے, وہ لبان آپ اس کے کو چھڑک دیں اس سے بھی وہ مہک جائے گا. اور اگر لبان بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم 8 سے 10 اگربتی ضرور سلگا لیں. جو عمل کر رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی نیت پاک صاف رکھے. حکمت خلق کی نیت سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانے کے غرض سے حاضرات کو آئے تماشا دکھانے کی اجازت نہیں ہے. تماشا دکھانے کے لیے کوئی ایسا کام نہ کرے. اس سے جو مقلین ہوتے ہیں یا حاضرات ہوتے ہیں وہ جنات اور پری سو دیتے ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے اور عمل کو بھی نقصان پہنچتا ہے کیونکہ وہ ان کے سلوکی لاغرزی کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھی ناراض کر رہا ہے. عامل کسی بھی طریقے سے رکاوٹ ادا کرنے کے بعد تجربہ کسی بچے پر حاضرات کر سکتا ہے. اس وقت بھی کوئی اہم سوال ذہن میں نہ رکھے کہ کوئی غلط بات پوچھیں گے, بلکہ اچھے سوال ذہن میں رکھیں جو بھی اپنے ماکرین سے پوچھنے ہیں اور اس کا اچھے طریقے سے جواب دیں گے. آپ ان سے جواب طلب کر سکتے ہیں. جس کمرے میں حاضرات کروانے ہوں اس میں تاریخی اس قدر ہو زیادہ ہو اس قدر کہ بالکل اندھیرا ہو جائے, یا پھر اگر اس قدر واضح انداز میں حاضرات تبھی نظر آتے ہیں جب اندھیرا ہو, اچھے انداز میں یہ اچھے حاضرات تب نظر آتے ہیں جب بہت زیادہ اندھیرا ہو. آپ رات کو چراغ روشن کر سکتے ہیں یا پھر آپ ایک زیرو کا بلب ملتا ہے بازار سے آپ وہ لا کر وہ لگا سکتے ہیں. فل لائٹ میں حاضرات نہ کروائیں کیونکہ پھر آپ کو پریشانی ہوگی یا دیر لگے گی. دیکھیں یہی ہے کہ آپ تیز روشنی میں حاضرات نہ کروائیں, باہر روشنی میں نہ کروائیں, اندھیرے میں کروائیں تاکہ یا تو چراغ پاس چلا لیں کوئی چراغ یا پھر بلب کی روشنی. عامل حضرات کا اسٹمپ تیار کریں, ایک مٹی کا میڑا یا مٹی کی ہانڈی, اس کو الٹا کر کے قبلے کی طرف رکھ دیں اور اس کے اوپر مٹی کا چراغ رکھ دیں. کوڑے چراغ کو رکھیں, کوڑے چراغ سے مراد یہ ہے کہ اس چراغ کو اس سے پہلے نہ استعمال کیا گیا ہو اور نہ ہی اس کا پانی لگایا جائے یا اس کو پانی میں ڈپ کیا جائے, ایسا کچھ نہ کیا ہو. چراغ میں جلانے کے لیے نئی روئی کی بتی بنائیں اور سرسوں کا تیل چراغ میں ڈال دیں. جس حضرات میں تلوں کے تیل کی شرط ہوگی یا دیسی گھی کی شرط ہوگی اس میں وہی تیل استعمال کریں, اور جس میں کسی قسم کی شرط نہ ہو یا کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو تو شرط کی تو وہاں پر سرسوں کا تیل استعمال آپ کر سکتے ہیں. اور اگر دیسی گھی ہو یا بادام کے تیل ہو یا کوئی اور تیل ہو یا اگر اس کی شرط ہو تو وہی استعمال کریں, دوسرا تیل کوئی اور استعمال نہ کریں. یہ آپ ہی کے لیے بہتر ہے. جس حاضرات میں زکوٰۃ کی شرط ہو اس کے بغیر زکوٰۃ ادا کیے حاضرات حاضر نہ کریں تو یہ نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے. اگر عامل بہت بلند ہے, بہت بڑا ہے یا اس نے اجازت لے لی ہے ٹھیک ہے تو بغیر زکوٰۃ کے بھی عمل کر سکتا ہے, بشرطے اجازت لینا ضروری ہے. عامل ایک چٹائی بچھا کر حضرات کا سٹینڈ مغرب کی جانب رکھتے خود قبلہ رخ بیٹھ جائے, اپنی پشت مشرق کی جانب کرے, معمول کو وہ لڑکے وہ لڑکی کو دائیں جانب اٹھائے, رخ اس کا بھی مغرب کی طرف کرے لیکن اس کی پشت شمال کی طرف. مریض کو اگر کوئی مریض ہے جس کے بارے میں آپ حاضرات کرنا چاہتے ہیں, اس کی بیماری کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی پریشانی پوچھنا چاہتے ہیں تو مریض کو دائیں سائڈ پہ بٹھائیں
اور لڑکے کو بھائی سمجھتے ہیں، اس کا رخ چراغ کی طرف، یہ نقش حضرات کی طرف، پشت جنوب کی طرف کر لیں۔ اس بات کو میں دوبارہ سمجھاتی ہوں، اب غور سے سن لیں کہ جو آپ عمل کرتے ہیں حضرات کا، اس کے لیے ایک چٹائی بچھا لیں، اور حضرات کا سٹینڈ جو پھر بتایا گیا ہے، ہانڈی یا گھڑا کوڑا چراغ کو لے کر اس کے اندر تیل ڈال کے بتی بنا کے روئے کی، تو وہ سٹینڈ آپ تیار کریں۔ سٹینڈ ہے مغرب کی جانب رکھیں، خود قبلے کی طرف بیٹھیں، اپنی پشت مشرق کی طرف یا مشرق کی جانب کریں۔ معمول لڑکی یا لڑکا اپنی بائیں جانب بچھائیں، رخ اس کا بھی مغرب کی طرف کریں، لیکن اس کی پشت شمال کی طرف رکھیں۔ مریض کو اپنی بائیں جانب بچھائیں، اس کا رخ چراغ کی طرف یا نقش کی طرف حضرات کی طرف، حضرات حاضر کرنے کی نیت سے پشت گوشہ جنوب کی طرف ہو۔ یہ باتیں لازمن آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے۔ اسی کے ساتھ میں اپنے ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں، آنے والی دوسری ویڈیو میں بھی آپ کا حضرات کے آداب کے ہی بارے میں سمجھایا جائے گا، تاکہ آپ جب حضرات کریں تو آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، کیونکہ ہم اتنی واضح اور اتنی صاف ویڈیو اس لیے بناتے ہیں تاکہ پہلے آپ کو تمام طریقے، تمام چیزیں بتائی جا سکیں، تاکہ جب آپ حضرات یا جماعت کریں، مطلب کو حاصل کریں، تو آپ لازمن ہماری ویڈیو کو غور سے سن کے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، تاکہ آپ جب بھی بولیں تو آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، آپ کو ہر بات غور سے یا آپ کو ہر بات کی تصدیق پہلے کر دی گئی ہے۔ اگر پھر بھی کوئی بات پوچھنی ہے تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور شیئر کریں تاکہ گروپس بنیں۔ اور سبسکرائب کرنے کے لیے اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ آپ آنے والی تمام ویڈیو ہر تک پہنچ جائے، تاکہ آپ جب بھی کوئی ویڈیو پوسٹ کی جائے تو آپ تک آ جائے۔ اسی کے ساتھ اپنی کاری عائشہ کو اجازت دیجیے گا اور مدرسے کے لیے دعا کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اگر کوئی مشکل، بے سہارا، بے پریشان کوئی میری بہن ہے تو اس کو فی سبیل اللہ ہے کہ وہ ہم سے مدد لے سکتی ہے، تاکہ مدرسے والے ان کی مدد کر سکیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔